30% पेट्रोल को बढ़ा दिया गया है, 70% डीजल को बढ़ा दिया गया है। इस वक्त कौमी असम्बली का इजलास जारी है, वजीर खजाना इजहार ख्याल कर रहे हैं। ये जो बात कह रहे हैं कि अवाम का ख्याल रखना चाहिए, और वो जो इस वक्त हर हफ्ते डीजल भी बढ़ रहा था, जो पेट्रोल की प्राइसेस है वो भी बढ़ रही थी, और 129 बिलियन की इस पे बात हो चुकी है। इट्स इम्पोर्टेंट कि इसको रीइंफोर्स किया जाए कि ये 129 बिलियन की जो सब्सिडी है वो ब्लैंकेट सब्सिडी दी गई, और उसको कैसे फंड किया गया। उसको पहले तो ये जो बार बात हो रही है ऑस्टेरिटी की, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि ये किसी की खाम ख्याली पे छोड़ दिया गया। ये फाइनेंस डिवीजन ने वी डिडक्टेड ऑल द फेडरल गवर्नमेंट जो फंड्स देने थे एट सोर्स काट लिए गए, कि जो पेट्रोल देना था और बाकी जो सारी जो चीजें हैं, और 60% जो गाड़ियां हैं उनको हमने ग्राउंड करना था। और ये भी ऐसी बात नहीं है कि ये किसी पे इंडिविजुअल मिनिस्ट्रीज पे छोड़ दिया गया। उन्होंने सिर्फ हमारी मिनिस्ट्रीज पे भी नहीं छोड़ा कि जो ऑस्टेरिटी के मेजर्स हैं इनको प्रॉपरली इनको एनफोर्स किया जाए। इसी तरह जो बात हुई, अभी बात की गई कि जी पीएसडीपी को इस वक्त उसमें कट लगाया जाए, तो उसमें 100 बिलियन पीएसडीपी को काटा गया इस वक्त, बिकॉज राइट नाउ वी आर डीलिंग विद अभी जो बात हो रही है एक बहरान से हम निकल रहे हैं और बहरान के साथ डील कर रहे हैं, तो इसलिए दैट वाज इंपॉर्टेंट। और इसी तरह कुछ स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस थी, उनसे फर्दर डिविडेंड्स और प्रॉफिट जो है उनसे लिए गए, और इस तरह 129 बिलियन पे हम पहुंचे। अब ये बात हुई कि जो पिछले हफ्ते सारी डिस्कशन हुई कि जितने हमारे महदूद वसाइल थे उस वक्त तक तो हम पहुंच गए, लेकिन अब उससे आगे ट्रांसमिशन भी की, और जो अभी कहा जा रहा है कि हमने उन जो तबकात हैं, जो हकदार तबकात हैं, उनका ख्याल रखा कि नहीं रखा, तो उसमें एक टारगेटेड सब्सिडी की उसी वक्त अनाउंसमेंट कर दी गई कि जो 2 व्हीलर्स हैं, मोटर बाइक्स हैं, मोटरसाइकिल्स हैं, उनके लिए क्या सब्सिडी मौजूद है, जो ट्रक्स हैं, जो लार्ज व्हीलर्स हैं, जो मिनी वैन्स हैं, जो इसेंशियली पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, बसेस हैं, उनको कितनी सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी। और इसी तरह अभी जो इन्होंने जिक्र किया, बिल्कुल बात सही है कि एग्रीकल्चर हार्वेस्टिंग का सीजन है, कि उसमें जो खास तौर पे जो छोटे किसान, छोटे जमींदार हैं, उनका ख्याल कैसे किया जा रहा है, तो उसका बिल्कुल इसी तरह कहा गया कि जो प्रोविंसेस हैं और उनके पास ऑलरेडी मैकेनिज्म्स मौजूद हैं टू प्रोवाइड डायरेक्ट ट्रांसफर्स। पंजाब के पास 8.5 लाख किसान कार्ड है, इसी तरह सिंध गवर्नमेंट के पास हारी कार्ड है। तो ये जो डिस्पर्समेंट है, कल मिनिस्टर पेट्रोलियम ने भी बताया, अभी मिनिस्टर आईटी जो है जिन्होंने ये पूरा सिस्टम बनाया है, उन्होंने भी इसका जिक्र किया ओवर द वीकेंड, और गवर्नर स्टेट बैंक के साथ और जितने बैंकों के प्रेसिडेंट्स हैं उनके साथ मैंने संडे नाइट को इतवार की रात को हमारी बड़ी डिटेल गुफ्तगू हुई। तो ये ऐसी बात नहीं है कि हमने सब्सिडी को अनाउंस कर दिया है। स्पीकर साहब, ये डिस्पर्समेंट्स ऑलरेडी हो रही है, और ये सैटरडे से ये प्रोसेस शुरू हो गया था, और ये मंडे, ट्यूसडे एंड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ दिस वीक पहली जो ट्रांच है वो बिल्कुल इंशाल्लाह जो जितने भी हकदार तबकात हैं उन तक ये जो है ये सब्सिडी पहुंचनी शुरू हो जाएगी। और बहुत बातें की गई, उस पर मिनिस्टर पेट्रोलियम कल इतनी मुफस्सल गुफ्तगू कर चुके हैं, क्योंकि हर दिन जो हम मिलते हैं, हम जो रीजनल कंपैरिजन्स हैं उसको बिल्कुल देख रहे हैं कि हमारे जो साउथ एशिया में ममालिक हैं वो क्या कर रहे हैं, जो साउथ ईस्ट एशिया में है वो क्या कर रहे हैं, अफ्रीका में लोग क्या कर रहे हैं, इवन इन द OECD स्टेट्स वहां क्या हो रहा है। तो बहुत ममालिक में तो इस वक्त राशनिंग शुरू हो चुकी है, जिनकी जैसे अली परवेज साहब ने कल जिक्र किया, इवन विद पीपल विद डीप पॉकेट्स हैव ऑलरेडी ट्रांसमिटेड द प्राइस। तो अगर आप इंटरनेशनल कंपैरिजन करें तो यूएई में 30% पेट्रोल को बढ़ा दिया गया है, 70% डीजल को बढ़ा दिया गया है। और इसी तरह बतदरीज जो बांग्लादेश में हुआ है, जो श्रीलंका में हुआ, इंडिया में हुआ, और बाकी जो ममालिक हैं साउथ ईस्ट एशिया में, खासतौर पे फिलीपींस, वियतनाम, कंबोडिया, ये हम इसको डेली बेसिस पे देख रहे हैं। और अभी तक हमने यही कहा है कि हम इसको ट्रांसमिशन करेंगे, टारगेटेड सब्सिडी की तरफ जाएंगे, और दैट्स हाउ वी वांट टू सो टेक इट फॉरवर्ड। अब जो बात की गई स्पीकर साहब, वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है
کہ اللہ تعالیٰ اس خطے میں امن کو واپس لے کر آئے، لیکن ریالٹی یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ ایز اے سیڈ ہمارے سب کی کوششوں کو، اور جو خاص طور پہ پاکستان اس وقت اپنا کردار ادا کر رہا ہے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ، فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ، ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ، اللہ کرے وی کین ٹیک تھنگس تھرو دا فنشنگ لائن. لیکن جیسے میں نے کہا کہ ہوپ از ناٹ اے اسٹریٹجی، نمبر 1، اینڈ نمبر 2، اگر یہ سیسیشن ہو بھی جاتی ہے تو چونکہ انرجی انفراسٹرکچر ہیز بین ہٹ اینڈ کنٹینیوز ٹو بی ہٹ انکلوڈنگ ٹوڈے، تو پھر بھی یہ کم از کم ہفتوں اور مہینوں کی بات ہے. تو اس لیے وی ہیو ٹو پلان، اور جتنے بھی جو معزز رکان اسمبلی ہیں انہوں نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے، اور بالکل ٹھیک کیا ہے کہ اس کا اوور آل میکرو اکانومی پہ اس کا کیا امپیکٹ ہوگا. تو دیکھیں اس میں کئی چیزیں ہیں جن کو ہم ریگولرلی مانیٹر کر رہے ہیں، کہ جو آئل اینڈ گیس کا جو بل ہے وہ جو بڑھ رہا ہے، اسی طرح صرف آئل اینڈ گیس کا بل نہیں بڑھ رہا، فریٹ اینڈ انشورنس کاسٹ ہیز گون اپ، اور جو اس وقت ویسلز اویلیبل ہیں جو یہ سارے مالیکیول لے کر آ رہے ہیں، اسی طرح کچھ معزز اراکین نے ذکر کیا کہ نہ صرف امپورٹ پہ بلکہ ایکسپورٹ اسپیسیفکلی ٹو جی سی سی کنٹریز، اس پہ کوئی امپیکٹ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. کچھ معزز اراکین نے بات کی ریمیٹنسز کی، وہ بھی بات بالکل درست ہے کہ اس والا انشاءاللہ ابھی تک الحمدللہ کوئی اس میں ریمیٹنسز پہ امپیکٹ نہیں آیا، لیکن the reality is between in the GCC countries roughly 40 to 50% of our remittances are coming from GCC countries. تو ہم اس کی بھی elasticity اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ اس کا بیلنس آف پیمنٹ پہ اور کرنٹ اکاؤنٹ پہ کیا فرق آئے گا، اس کا انفلیشنری امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کو اب دیکھا جا رہا ہے. خاص طور پہ جو ہمارا ایکسٹرنل فائنینس کی اس وقت سچویشن ہے، بار بار بات ہوتی ہے کہ جی آئی ایم ایف کا کیوں ضرورت ہے اور کیسی ضرورت ہے. دیکھیں یہ کسی کا بھی یہ نہیں ہے کہ ہم کسی پہ ڈپینڈنٹ ہوں، بٹ the reality is at this point in time while we have come into this crisis with relatively good buffers both on the external side and on the internal side، لیکن اس وقت کی جو سچویشن ہے، ہم نے اس ہفتے یورو بانڈ کی بھی ریپیمنٹ کرنی ہے جو تقریباً $1.4 بلین ہے، کچھ اور پیمنٹس ہیں، تو اس لیے at this point in time we require the backstop which is there as part of the EFF. اچھا اب اس کو ہم نے دیکھنا کیسے ہے اور ہم اس کو آگے کیسے اس کی جو سیناریو پلاننگ ہے وہ ہم کیسے کر رہے ہیں. It's a function of the intensity of the conflict, that's number 1. Number 2 is the duration of the conflict. And the number 3 is کہ جو overall global response ہے وہ یہ تینوں چیزیں determine کریں گی کہ the kind of disruption, the kind of challenges that the economy can face as we go forward. اچھا اب اس میں میں یہ بھی کہوں گا کہ کچھ بات ہوئی کہ آپ جو ہے اپنے جو آسٹیریٹی کریں، اس کو خرچے کم کریں، بالکل درست بات ہے، لیکن میں کچھ اصلاح بھی کرنا چاہتا ہوں. جتنے میرے معزز ممبران ہیں جنہوں نے ذکر کیا کہ اس پہ کچھ نہیں ہوا، تو دیکھیں یہ جو اوور آل اسٹرکچرل ریفارمز ہیں بڑی اچھی تجاویز آئیں، لیکن اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز اس میں پرائم منسٹر صاحب کی بڑی ایک واضح ویو ہے کہ the private sector has to lead the country. تو ہم نے کچھ جو 26 ادارے ہیں وہ ہم نے پرائیویٹائزیشن کمیشن کے حوالے کر دیے ہیں. پی آئی اے ہے، یہ جو ویمن بینک ہے وہ پرائیویٹائز ہوا، باقی ڈسکوز ہیں اور باقی چیزیں ہیں جو پرائیویٹائز ہونے جا رہی ہیں. لیکن کچھ ایسے ادارے ہیں جن کو پرائیویٹائز ہونے کے قابل ہی نہیں تھے، جو پی ڈبلیو ڈی تھا، یوٹیلٹی سروسز کارپوریشن تھی، پاسکو تھی، یہ ادارے ہم نے ایکچولی بند کر دیے ہیں. اور اس میں جو بند کرنے کا مقصد صرف یہ نہیں تھا کہ صرف وہاں کے جو وہاں امپلائیز تھے ان کو ان کے پیکیجز دیے گئے، لیکن اصل چیز جو ہے وہ وہاں ان اداروں میں کرپشن تھی. جو سبسڈی ہم دیتے ہیں اور اس کی جو مس مینجمنٹ تھی، دیٹ از دا ریئل کاسٹ ٹو دا ایکسچیکر. اور اس وجہ سے ہم یہ ادارے جو ہے بند ہم نے کیے ہیں اور ہم کرنے جا رہے ہیں. اسی طرح جو ابھی بات ہوئی کہ جی کچھ اسٹرکچرلی بھی اس کے بارے میں سوچا جائے، تو بالکل ٹھیک بات ہے، اور میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ نیور لیٹ اے گڈ کرائسس گو ٹو ویسٹ. تو اس میں جو بات ہوئی کہ
کہ اسٹریٹجک ریزروز ورسز کمرشل ریزروز. تو منسٹر پیٹرولیم کے ساتھ مل کے ہم جو ڈیلی بیسس پہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے جو مالیکیولز ہیں ویدر اس ان جو پیٹرول ہے, جو ڈیزل ہے, ایویشن فیول ہے, ایل پی جی ہے, کروڈ ہے, لیکن یہ پھر بھی کمرشل ریزروز ہیں. ممالک کے پاس اسٹریٹجک ریزروز ہوتے ہیں which go up to 3 months, 4 months, 5 months. تو اس پہ اب یہ جو ہے we have to all learn from these experiences. کووڈ سے بھی ہم نے بہت کچھ سیکھا, especially with respect to our movement towards digital channels etc. تو یہ ایک بہت important چیز ہے کہ we actually move towards building strategic reserves beyond this crisis. اسی طرح بات ہوئی جی کہ جو اس وقت جو سولر ہے, اس سولر پہ اس وقت تقریباً رفلی 8,000 میگا واٹس ہیں جو اس وقت سولر میں موجود ہیں. اینڈ ابھی بھی میں جس میٹنگ سے اٹھ کر آ رہا ہوں, پرائم منسٹر صاحب نے ایک پاور منسٹر کے اندر ایک کمیٹی تشکیل دی ہے کہ اگلے 8 سے 10 سال میں ہاؤ ڈو وی موو اوے فرام فاسل فیولز اینڈ موو ٹورڈز کلین انرجی. اور اس کے بڑے کلیئر ٹارگٹ ہے کہ 2034-35 تک ہم کس طرح کلین انرجی کی طرف جائیں. یہ بالکل ٹھیک باتیں ہیں, اس پہ ہمیں عمل درآمد بھی کرنا ہے اور اس کو آگے بھی لے کر جانا ہے. تو اسپیکر صاحب, اس وقت تک جو باتیں ہوئی ہیں میں نے اس کا تھوڑا سا احاطہ کرنے کی کوشش کی ہے. باقی جو فردر معزز ممبران اس پہ بات کریں گے وہ انشاءاللہ کل منسٹر آف اسٹیٹ اس پہ فردر بات کریں گے. بہت شکریہ جی. جی شکریہ. کل انشاءاللہ اس کو ہم ایجنڈا جو ہوگا وہ لینے کے بعد اس کو کنٹینیو کریں گے. میرے پاس کوئی 15-16 ممبران ہیں جو بات کرنا چاہیں گے. تو امیڈیٹلی آفٹر کمپلیشن آف دا ایجنڈا وچ شوڈ ناٹ ٹیک مور دین 1.5 hours تو ہم کر لیں, تو منسٹر اسٹیٹ کو بھیج دیجیے گا. دا ہاؤس از ایڈجرنڈ ٹو میٹ اگین آن وینسڈے 8 April 5 PM.